बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देखते हैं प्रोग्राम पाकिस्तान और दुनिया। मैं हूं मोहम्मद हसनैन। हमने रिसेंटली देखा है भारत के रक्षा मंत्री डिफेंस मिनिस्टर उनकी जानिब से एक बयान सामने आता है जिसमें वो कहते हैं कि सिंधु देश, क्या ऐसा हो सकता है कि सिंधु देश भी अब भारत का हिस्सा बन जाए। ये बढ़ के अब की सामने नहीं आ रही हैं। मार्का हक में जैसे पाकिस्तान ने भारत को जवाब दिया, उसके बाद से सिर्फ रक्षा मंत्री साहब को नहीं, भारत के जो प्राइम मिनिस्टर हैं मोदी हैं, उनको भी जो है वो आग लगी हुई है और वो बदले की आग में जलते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं। उनकी जानिब से भी जो है वो बौखलाहट के जो हैं वो बयानात सामने आते हैं। कभी वो कहते हैं कि मुझे अपना बदला लेना है, कभी वो कहते हैं कि पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ हैं मुझे उनके साथ अपना जो हिसाब जो है वो चुकाना है। अभी रिसेंटली एक बयान सामने आया जो कि शायद सिंध की सिविलाइजेशन से वाकिफ़ नहीं है भारत के जो रक्षा मंत्री हैं, और इस तरह के बयानात क्या साबित करते हैं उनकी जानिब से, ये आज हम अपने पैनलिस्ट से जानेंगे। दूसरा ये कि पाकिस्तान और ईरान के जो ताल्लुकात हैं वो हमने रिसेंटली देखे हैं कि नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के जो उनकी जानिब से जो नुमाइंदा हैं अली लारेजानी, वो भी पाकिस्तान का दौरा करते हैं और उसी दौरान सऊदी अरब के जो अहम ऑफिशियल्स हैं वो भी पाकिस्तान में मौजूद होते हैं। और अली लारेजानी साहब न सिर्फ पाकिस्तान के जो अहम हुकूमती ओहदेदार हैं उनसे मुलाकात करते हैं, बल्कि वो पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से भी उनकी यहाँ मुलाकात होती है, जहाँ पर वो सुप्रीम जो लीडर हैं आयतुल्ला अली खामेनेई, उनका पैगाम भी आर्मी चीफ तक पहुँचाते हैं। पाकिस्तान और ईरान के साथ बढ़ते हुए ताल्लुकात किस जानिब जा रही हैं, इस प्रोग्राम में आज ये भी गुफ्तगू करेंगे। और इस प्रोग्राम में गुफ्तगू करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं असद खरल साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया असद खरल साहब आपके वक्त का। और ब्रिगेडियर आसिफ हारून साहब ने हमें इस प्रोग्राम में ज्वाइन किया है, बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब आपके वक्त का। उबैद यूसुफ साहब ने हमें ज्वाइन किया है, बहुत शुक्रिया उबैद यूसुफ साहब आपके कीमती वक्त का। सबसे पहले ब्रिगेडियर आसिफ हारून साहब की जानिब बढ़ते हैं। ब्रिगेडियर साहब, रिसेंटली हमने देखा है पाकिस्तान ने भारत को किस तरह से मार्का हक में जवाब दिया, जो उनकी जानिब से जिसारत की गई ऑपरेशन सिंदूर की, और उसके बाद भारत ने को जवाब दिया गया मार्का हक से पाकिस्तान की जानिब से। और हम देखते हैं फिर मुख्तलिफ बयानात सामने आते हैं, पहले मोदी की जानिब से और उसके बाद रिसेंटली जो बयान सामने आया रक्षा मंत्री जो भारत के हैं उनकी जानिब से कहा गया कि ऐसा भी हो सकता है कि सिंधु देश भारत का आइंदा हिस्सा हो। कैसे देखते हैं उनकी इस गीदड़ भपकियों को आप? जी, ये तो अब दुनिया के सामने हकीकत आ चुकी है कि इंडिया जो आज तक उड़ाता था, उसको बहुत ज़्यादा घमंड था कि वो साउथ एशिया का सुपर पावर है, इनविंसिबल पावर है, और उसके सामने कोई भी यहाँ पर ठहर नहीं सकता। जी और वो पाकिस्तान को भी कोई खतर ख्वाह में नहीं लाता था। और यही खुशफहमियाँ थी और यही उसकी गलतफहमियाँ थी जिसने के उसको एक किस्म का प्रवोक किया कि जी पाकिस्तान के ऊपर वो 6-7 की रात को हमला करे। जी और ये हमला जो है कोई एक आसान काम नहीं था, क्योंकि पाकिस्तान जैसे भी उसकी नज़र में था, जी ये तो हकीकत है कि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर भी है और मिसाइल पावर भी है और उसकी बैटल हार्डन फौज भी है। लेकिन उसको जो गलतफहमियाँ या खुशफहमियाँ ये हुई कि जो दूसरा जो राउंड ऑफ टेररिज्म जो ये शुरू किया अफगानिस्तान से, ये 2002 से लेके आज तक, इसमें उसने ये समझा कि पाकिस्तान को हमने अंदरूनी जो है काफ़ी हद तक कमज़ोर कर दिया हुआ है, और जी आज उसमें इतनी सख्त नहीं है कि अगर हम उसके ऊपर शब खून मारेंगे तो वो उसका जवाब दे। और हम जो है एयर पावर से ही जो है उसको हम अपना जो रोब भी डाल देंगे, अपनी बिहार की इलेक्शन है वो भी हम ये जीत लेंगे। हमेशा जब भी उसकी अंदर की पॉलिटिकल रीजन या एम्बिशंस को उसने पूरा करना होता है तो वो पाकिस्तान का कार्ड ही ये खेलता है। तो उस वजह से उसने वो कार्ड तो ये खेला और उसने हमला भी हमसे किया। और जाहिर है कि ये हमला जो उसने हम पे किया वो जो है इजराइल के साथ मिल के किया। जी दोनों ने स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स ने उस जंग में शामिल हुए। और जो इजराइल है उसने बाकायदा अपने 2 किस्म के जो आर्म्ड ड्रोन्स हैं वो उसको प्रोवाइड किए और अपनी टेक्निकल नो हाउ जो है वो भी उसको दी। और फिर ये भी हम उस चीज़ को दरगुजर नहीं कर सकते कि बगैर यूनाइटेड स्टेट जो उसका सबसे बड़ा पैटर्न था उसकी आशीर्वाद के ठीक बगैर उसने इतना बड़ा रिस्क जो है वो लिया। ठीक है तो असद। ये सारी जी चीज़ें तो हुई। जी
لیکن جو جنگ ہوئی اس کا جو ہے نا رزلٹ بالکل 100% الٹا نکلا، ایگزیکٹلی. اور اس کی ساری تدبیریں جو تھیں اور اس کے جو خواب تھے اور اس کی جو بڑا پن جو تھا وہ خاک میں مل ان کا گیا، بڑا اور ہم نے خواب. 4 دن کی جنگ میں اس بالکل. کو وہ ایسی ہزیمت دی کہ جو ہے وہ آج تک اس کے زخم جو ہے وہ وہ چاٹ رہا آج ہے۔ تک تازہ ہیں اور اور بوکھلاہٹ کا شکار ہوئے ہیں. اسد کھرل صاحب، آپ نے بیان سنا ہوگا رکشا منتری انڈیا کی ان کی جانب سے جس طرح کی بوکھلاہٹ سامنے آ رہی ہے. ہم دیکھتے ہیں جیسے ہی کشمیر میں جو واقعہ پیش آتا ہے اس کے بعد ان کی جانب سے جو پہلا سٹیپ لیا جاتا ہے وہ انڈس واٹر ٹریٹی کو معطل کرنے کا لیا جاتا ہے. کیا وجہ ہے؟ سندھ پر بڑی نظر رکھ رہے ہیں. دیکھیں، معاملہ یہ ہے کہ یہ کوئی پہلی مرتبہ نہیں ہے کہ اس طرح کی جو بونگیاں وہ مارتے رہتے ہیں. کبھی وہ آزاد کشمیر کو کہتے ہیں کہ وہ بھی ہمارا حصہ ہے، کبھی وہ کہتے ہیں کہ گلگت بلتستان جو ہے وہ بھی ہمارا حصہ ہے. الٹے سیدھے نقشے بناتے رہتے ہیں. اور یہ سندھ کے حوالے سے جو بات انہوں نے کی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس طرح کی چیزیں جو ہے ان کے بیانات سے، ان گدڑ ببکیوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. پاکستان کے تمام صوبوں کے لوگ جو ہیں وہ ایک گلدستے کی طرح ہیں اور سب ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اور ہماری جو تاریخ ہے وہ بہت پرانی ایک تاریخ ہے. ٹھیک ہے، ہندوستان پہلے پاکستان کے قیام سے پہلے ہندوستان اوورال ایک بڑا اس کا تھا، لیکن جب سے پاکستان بنا ہے اس کے بعد سے ہی جو بھارت ہے اس نے سازشیں جو ہے وہ شروع کر دی تھی اس کے وجود کے حوالے سے. جی. وہ کبھی بھی اس کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھا. لیکن خاص طور پہ آپ نے دیکھا ہے کہ جب سے یہ نریندرا مودی جو آئے ہیں، ان کی جو پاکستان مخالف جو ان کی سوچ ہے، جو مسلمانوں کے خلاف ان کی جو انتہا پسندانہ سوچ ہے، وہ ہر جگہ پہ آپ کو نظر آتی ہے. اور وہاں پہ بھی آپ کو پتا ہے بہت بڑی تعداد ہندوستان کے اندر مسلمانوں کی ہے، اور دیگر جو اقلیتیں ہیں وہاں پہ ان کے ساتھ جس طرح اس نے سلوک روا رکھا ہے. ایون کہ وہاں پہ سکھوں کے بارے سے آپ دیکھ لیں کہ ان کے سکھوں کو نہ صرف وہ وہاں پہ بھارت کے اندر محفوظ نہیں ہے، بلکہ ان کو جا کے امریکہ اور کینیڈا تک جا کے ان کی جو سٹیٹ ایجنسیز جو ہے، انٹیلیجنس جو ہے، ان کے جو حکومت ہے، وہ جا کے ان لوگوں کو جا کے قتل عام کرتی ہے. اور یہ کوئی پاکستان یا پاکستان کی جانب سے نہیں، ان ممالک جو ہے ان کی جانب سے باقاعدہ مغربی ممالک جو ہے کینیڈا، امریکہ، آسٹریلیا، جاپان، جو آئیز جو ایجنسیز ہیں، انہوں نے باقاعدہ اس چیز کو انڈوز کیا اور اس کو ٹھیک ہے اسد کھرل صاحب، بریک کی جانب بڑھنے کا کہا جا رہا ہے. بریک کے بعد واپس آئیں گے، گفتگو کا آغاز وہیں سے کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے ناظرین. اسد کھرل صاحب، آپ کی جانب بھی بڑھیں گے. آپ ایک تو اپنی گفتگو کو مکمل کیجیے گا، جیسے کہ آپ پھر بات کر رہے تھے اس طرح کے بیانات، اور خاص طور کے اوپر میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ کیا بھارت کے یہ دعوے اس کی ہندوتوا بیسڈ سیاست کا حصہ بن رہے ہیں؟ دیکھیں، جو ہندوتوا بیس یہی مسئلہ ہے نا کہ وہ اکھنڈ بھارت کا خواب دیکھتے ہیں اور وہ کہتے ہیں آپ نے جوگی تے گواڑ بلاما. معاملہ یہ ہے کہ اپنے آپ سے چیزیں ان سے سنبھالی نہیں جا رہی، اور جو وہ ان کی سوچ تو یہی ہے کہ یہ جو بھارت ہے اکھنڈ بھارت، وہ کہتے ہیں کہ جو پاکستان ہے یہ ہمارا جو سینے پہ خنجر وہ کہتا ہے. ان کے نقشے اگر آپ دیکھیں تو اس کو کہتے ہیں وہ چیر کر اس کو وہاں سے کاٹ کر وہاں پہ بنایا گیا ہے. جی. تو یہ قائد اعظم کی 10 جولائی 1947 کو جب بٹوارے کا باقاعدہ اعلان ہو چکا تھا، وہ تحریر آج بھی بار بار میرے ذہن میں آتی ہے کہ قائد اعظم نے اس سے 1 پیج جس کے اندر انہوں نے فیوچر کانسٹیٹیوشن آف پاکستان لکھا تھا، اور ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا تھا کہ یہ جو ہندو بنیا ہے، پاکستان بن تو گیا ہے، ہم ایک آزاد ریاست بن تو گئے ہیں، لیکن یہ کبھی ہمیں دل سے تسلیم نہیں کرے گا. یہ سازشیں اس طرح کی کرتا رہے گا، یہ ہمارے وجود کے لیے خطرات پیدا کرتا رہے گا. تو معاملہ یہ ہے کہ اس طرح کی گدڑ بھبکیوں سے جو سندھو دیش کی جو بات کرتے ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ ایک چپا جو ہے جو مارکا حق کے اندر جو ان کو جس طریقے سے ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور پوری دنیا اس چیز کو باقاعدہ بتاتی ہے، اور پاکستان کی بجائے پوری دنیا اس چیز کو انڈوز کرتی ہے، اس چیز کا اعتراف کرتی ہے کہ پاکستان نے جس طریقے سے بھارت کو مارکا حق کے اندر جو دھول چٹائی ہے، جو ان کو بدترین شکست کا سامنا ہوا ہے، تو ظاہری بات ہے وہ کوئی نہ کوئی حربے تو کریں گے. کبھی وہ افغانستان کی سرزمین استعمال کر کے پاکستان کے خلاف دہشت گردی کی کارروائیاں کرتے ہیں، کبھی وہ اس طرح کے بیانات دیتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں ان کا حقیقت سے دور دور کا بھی کوئی تعلق نہیں ہے، اور اپنی عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے اس طرح کے وہ کنڈے استعمال کرتے ہیں. کبھی الیکشن کے حوالے سے پاکستان کے خلاف ایک مہم جو کا آغاز کر دیتے ہیں. تو یہ وہ چیزیں جو ہے اب زیادہ میرا نہیں خیال کہ وہ اب ان کے عوام کو بھی سمجھ آنا شروع ہو گئی. ایگزیکٹلی سر. عبید یوسف صاحب کی جانب بڑھیں گے. عبید صاحب، بہت شکریہ پروگرام میں وقت دینے کے لیے.
कैसे आप उनके इस बयान को, इंडिया के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं बयान देते हैं, कैसे देखते हैं उनके बयान को? एक तो हकीकत से हटकर क्या वो जो सिंध की सिविलाइजेशन है उससे ना वाकिफ़ हैं, या भारत की आवाम है उसको बेवकूफ़ समझते हैं और बनाने की कोशिश करते हैं? बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में दावत देने के लिए। मैं थोड़ा सा पस मंजर में जाऊंगा। अगर आपने देखा होगा तो 1990 ऑनवर्ड्स जब यूनिपोलैरिटी थी तो सिर्फ एक सुपर पावर की मानी जाती थी और वो था अमेरिका जी। और बाद में 2014 से ऑनवर्ड अगर आप देखते हैं तो मल्टीपोलैरिटी की तरफ बात जा रही थी जी। अब एशिया में इंडिया अपने आप को शेर समझता है, मिडल ईस्ट में एक अपना शेर आएगा, बाकी सारी जगह मेजर पावर पॉलिटिक्स के ऊपर काम किया जा रहा है। अब यहाँ पे उनको ये लगता है कि इस एशिया में जितने डिसीजंस होंगे उन डिसीजन का मालिक भी हम है और हम जो बात करेंगे वही मानी जाएगी। इस रीजन में भी मेजर पावर्स भी हमारी बात मानेंगे और हम अपने जो एनिमीज देश हैं, जो ममालिक हैं, पाकिस्तान है, श्रीलंका है, बांग्लादेश और जितनी भी आसपास की पड़ोसी ममालिक हैं, इन पे हमारा राज होगा और हम डोमिनेट करेंगे। लेकिन शायद वो ये भूल रहे थे कि पाकिस्तान भी यहाँ पे जिस तरीके से वो इंटरनेशनल सतह पे आइसोलेशन की बात कर रहे थे, उनको मुंह की कहानी पड़ी। अब जिस तरीके से वो अपने एयरबेस छोड़ रहा है, मैं दुबई में था परसों जो इनका जहाज का इशू हुआ, जिस तरीके से उनको यहाँ पे बेइज्जती कहानी पड़ी है। अब ये सारा पिछला मई का वाकया आप उठा ले, अभिनंदन का वाकया आप उठा ले और इसके बाद रिसेंटली तेजस का वाकया आप उठा ले, उनके इलेक्शन आ रहे हैं, उनके यहाँ का वोट बैंक जो है वो कंप्लीटली पॉपुलरिटी बेस्ड है। उनका वोट बैंक जो है वो कंप्लीटली आरएसएस आइडियोलॉजी के ऊपर है। अब उनको मोटिवेट करने के लिए, उनको आगे ले जाने के लिए कुछ ना कुछ तो उनको कहना पड़ेगा। कुछ चीजें इंटरनेशनल मीडिया में हम पढ़ते हैं कि आप अपने पब्लिक को किस तरीके से आगे लेके जाते हैं जी। उसमें मेन रोल इंडिया का उनकी मीडिया के ऊपर है। आप उनकी न्यूज मीडिया देख लें, हमेशा आपको वो एक डॉक्यूमेंट्री से कम नजर नहीं गया, आपको उसमें न्यूज कम डॉक्यूमेंट्री ज्यादा नजर आएगी, आपको उसमें फिल्में ज्यादा नजर आएगी। आप अनमोल गोस्वामी को देख लें, आयर जब हम उनके साथ शोज में होते हैं हमें ऐसा फील नहीं होता कि कोई लॉजिकल रीजनिंग वहां पे हो रही है। आप उनकी मूवीज को देख रहे हैं, जिस तरीके से डीजे इफ्तियार साहब ने बात की, क्या हम उनके हॉरर मूवी का वेट करेंगे? ठीक है। तो अब सिंध का जहां तक उन्होंने बात की है सिंध के ऊपर, क्या आपको लगता है कि 21वीं सदी और आजकल के दौर में पाकिस्तान वही तो बात है, ये तो सिंध की सिविलाइजेशन के अगेंस्ट वो बयान दे रहे हैं और सारी चीजें फिलॉप हो चुकी है, ये बात इस बात की तुक बनती है जी। सही। तो ये पूरा सिनेरियो बदल चुका है जी। और नियर फ्यूचर में आप देखेंगे कि इन जैसे ये जो अभी उन्होंने बयान दिया, आपको कुछ और बयान भी नजर आएंगे। लेकिन मेरे ख्याल में अब दुनिया भी इससे आगाह हो चुकी है। यूएस बार बार इस चीज को सेकंड कर रहा है, हमारी बात को सेकंड कर रहा है और इस वक्त वो अपने बुकला का शिकार हो चुके हैं। बिल्कुल और बार बार सिर्फ वो अपने बयानिया को किसी भी तरीके से किसी भी इंटरनेशनल पावर के थ्रू मनवाने के चक्कर में, नथिंग एल्स। सही। ब्रिगेडियर आसिफ हारून साहब की जानिब बढ़ेंगे। ब्रिगेडियर साहब, जैसे कि उबैद साहब ने बात की वोट बैंक की, और हमेशा से ऐसा होता आया है जब भी इलेक्शंस करीब हों या जब भी मोदी हुकूमत के ऊपर किसी किस्म का दबाव बढ़ता है तो वो पाकिस्तान मुखालिफ बयानियां बनाना शुरू कर देता है। एक तो हिंदुत्व पॉलिसी तो वो तो हम जानते हैं उनकी जानिब से किस तरह से रखी जाती है हिंदुत्व पॉलिसी, लेकिन पाकिस्तान मुखालिफ बयानियां बनाकर अपना वोट बैंक पक्का करना, ये कितना खतरनाक है इस रीजन की सियासत के लिए? जी, इसमें तो कोई शक की बात नहीं है कि जो भी उनके इलेक्शन हुए उन्होंने हमेशा पाकिस्तान कार्ड खेला, मुस्लिम कार्ड ये खेला और अपने इलेक्शन जीते। ये खासकर ये मोदी जो है 2014 की जब इलेक्शन आई तो उस वक्त भी इसने पाकिस्तान का नाम दिया और वो खतरात उसने उठाए और बातें की, कश्मीर की बात की और वो इलेक्शन जीते। फिर 2019 में भी उसने वही रेट किया। उसके साथ जो है ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन जो है जिसमें ये माहिर है, वो भी फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का जो अल्टीमेट एम यही होता है कि लोगों को धोखा दे और गलत पिक्चर ये पेश करे और पाकिस्तान को वो डिमोनाइज करे और अपने आप को जो है वो सुरखरू करे कि जी मैं सच पे हूँ और वो झूठ पे है। उनकी जितनी भी ये पॉलिटिक्स हैं वो सब जो है ना झूठ पे जो है ना सारी उनका बुनियादी झूठ के ऊपर है। नेहरू से आप ले लें कि जिसने वादा किया था कि मैं प्लेबिसाइट करूंगा और राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन दूंगा और वो उससे फिर गया। और वो दिन और आज का दिन उनके जितने भी ये लीडर्स हैं वो कभी भी उन्होंने अपनी कमिटमेंट को ऑनर नहीं किया और झूठ का ही सहारा लिया है। और फिर ये जो डिस इन्फॉर्मेशन लैब ब्रसेल्स में जो फिर 2020-21 में जो है पकड़ी गई, ये 2006 से जो है ना उन्होंने की हुई थी और वो एक
یک طرفہ نیریٹو بلڈنگ وہ کر رہے تھے پاکستان کو ڈیمونائز یہ کرنے کے لیے کہ جی ٹیررزم کی سارا وجود جو ہے اور نرسری جو ہے وہ پاکستان ہے اور ہم یہ وکٹم ہے. اور آج جو ہے وہ جو قصہ جو ہے وہ الٹا پڑ گیا ہے. اور یہ الٹا کب سے پڑا ہے؟ 6 مئی تک کا آپ سینیریو دیکھ لیں کہ اس وقت پاکستان ایک قسم کا ریڈنڈنٹ اور ایریلیونٹ اسٹیٹ بنا دیا گیا تھا, فیلنگ اسٹیٹ بنا دیا گیا تھا. اور 10 مئی کے بعد جو ہے پاکستان کا جو اسٹیچر بلندیوں کے اوپر پڑا اور جو ہے نا وہ بلند سے بلند ہو رہا ہے. اور اس کے مقابلے میں انڈیا جو ہے وہ متواتر جو ہے تزلزل کا شکار ہے. یہ وہی 4 دن کی جنگ ہے. جی برگیڈیئر صاحب, میں پوچھنا یہ چاہوں گا, آپ دفاعی وزیر ہیں انڈیا کے, بھارت میں طیارہ گرتا ہے, تیجس کی اتنی ناکامی, پہلے تو وہ امریکہ کے اوپر ڈال دیتے ہیں, لیکن جب اس کی انویسٹیگیشن میں جاتے ہیں, جو ایروبیٹکس ان کے پائلٹ کی جانب سے کیے گئے, ایک کلوز کامبیٹ کے حساب سے وہ ایک طیارہ بنایا گیا جس کے اندر اس کو اسٹیلتھ طیارے کی طرح اس کی ایروبیٹکس کے اگینسٹ جا کر وہ طیارہ اڑایا. یہ رپورٹ بھی انڈیا کی جانب سے سامنے آئی ہے. بجائے اس کے کہ اب دفاعی لحاظ سے آپ اصلاحات لائیں یا اپنی ناکامی بتائیں, آپ اس معاملے کو بھی آپ اس آڑ میں چھپانا چاہتے ہیں, اپنی فیس سیونگ کرنا چاہتے ہیں کہ سندھ کے اوپر ڈال دیجئے ہم سندھ, کیونکہ وہاں کی عوام یہ سمجھتے ہیں کہ کیا اس کے اگینسٹ یہ جواب دے دیا جائے گا کہ ہم سندھ حاصل کر لیں گے تو عوام بہت زیادہ خوش ہو جائے گی. اپنی ناکامی کیا چھپانے کا راستہ آپ اس جانب سے اختیار کر رہے ہیں پھر اس طرح کے بیانات سے؟ جی ان کا تو یہ عادتاً مجبور ہیں کہ پاس آن دا بک, اپنے اوپر نہیں, گناہ خود کرو اور گناہ کسی اور کی ٹوکری میں ڈال دو. یہی ان کی پالیسی شروع سے رہی ہے نا. چنکین ٹیکٹکس تو یہی ہے کہ ایک طرف یہ کہ ناچاکیاں پیدا کرنا اپنے دوسروں کے دوستوں کے ساتھ, ان کو اپنی طرف ہمارے لوگوں کو ورگلانا. یہ کہانی جو ہے پہلے پاکستان میں شروع ہوئی, 24 سال تک سبورجن آف مائنڈ وہ کرتے رہے, اور وہی لوگ جو کہ سب سے فرنٹ کے اوپر تھے پاکستان حاصل کرنے کے لیے, وہ ہمارے دشمن بن گئے اور ان کے دوست بن گئے. وہی ٹرک جو ہماری جتنی جو چھوٹی ریاست جو پروونسز ہیں جو سے جو ہے نا اتنی ڈیولپ نہیں ہے, وہ ان کو جو اسی طرح پھر وہی کہانیاں ڈالی کہ جی یہ پنجاب کھا گیا, آرمی نے یہ لوٹ لیا, اور ہیومن رائٹس میں یہ انوالوڈ ہے, اور فیڈرل گورنمنٹ کے اوپر یہ ڈالا. تو یہ کاروائیاں انہوں نے کی ہیں. اور پھر یہ ہے کہ سندھو دیش کو انہوں نے یہ سپورٹ کیا, ایم آر ڈی موومنٹ انہوں نے یہ سپورٹ کیا, یہ اربن ٹیررزم اربن سندھ میں اس کو انہوں نے سپورٹ کیا. ادھر سے جو کے پی میں جو جتنی بھی ہوئی ان کو انہوں نے کیا. گریٹر پشتونستان کی بات ہو تو یہ پیچھے تھے. تو جتنی بھی پاکستان کے خلاف جو آج تک یہ کانسپریسیاں ہوتی رہی ہیں, اور جتنی انسرجنسی یا اس قسم کی چیزیں جو یہ ہوتی رہی ہیں, کے پیچھے انڈیا کا یہ ہاتھ ہے. اور اس کی جو جتنی بھی یہ ناکامیاں ہیں وہ بھی پاکستان کے اوپر ڈال دی جاتی ہیں. اسد کھرل صاحب کی جانب بڑھیں گے. اسد کھرل صاحب, وزیر دفاع کا کیا یہ کام ہے کہ سیاسی بیانات دے؟ دبئی کے اندر جو سکی کا سامنا, جس طرح سے ان کا طیارہ گرا, میں نے پہلے بھی اس کی جانب اشارہ کیا ہے, کلوز کامبیٹ طیارے کو پائلٹ کی غلطی تھی, اور اسی کی جانب واپس بھی آئیں گے. اسد کھرل صاحب, بریک کی جانب بڑھنے کا کہا جا رہا ہے, بریک سے واپس آتے ہیں تو ناظرین اسی کے اوپر بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. اسد کھرل صاحب, جیسے کہ میں بریک سے پہلے آپ سے یہی جاننے کی کوشش کر رہا تھا, بریگیڈیئر صاحب سے بھی میں نے یہی سوال کیا کہ بھارت کے وزیر دفاع یہ بتانے کے بجائے کہ ہمارے اندر کیا خامیاں ہیں, ہمارے پائلٹس میں کیا غلطیاں ہیں, کلوز کامبیٹ ایئر کرافٹ کو جو اسٹیلتھ طیارہ ہے اس کی ایروبیٹکس کے مطابق اس کو اڑانے کی کوشش کی, بجائے یہ بتایا جائے اپنی قوم کو کہ ہم کتنے ان پروفیشنل ہیں, اس طرح کے بیانات سے منہ چھپانے کی کوشش کی جاتی ہے. آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے, جب آپ کے لیے بتانے کے لیے کوئی اچیومنٹ پرفارمنس کو ان کی کوئی ابیلٹی ہوگی تو وہ بتائیں گے نا. جب نااہلیاں ہوں گی, جب ان کی غفلت ہوگی, کرمنل نیگلیجنس ہوگی, نااہلی ہوگی, تو اس کو کیا عوام کو وہ پیش کریں گے؟ کوئی توجیہات جو انہوں نے پیش کرنی ہے وہ تو ان کے پاس کوئی ہے نہیں. تو توجہ ہٹانے کے لیے اس سے عوام کی اس طرح کی جو بونگیاں انہوں نے ماری ہیں, اور پہلے بھی آپ دیکھ لیں جب یہ مارکا ہوا اور اس دوران جس طریقے سے انہوں نے تماشے لگائے, کبھی انہوں نے لاہور کو بندرگاہ بنا دیا, وہاں پہ انہوں نے قبضہ کرا دیا, کراچی کو انہوں نے نقشے سے مٹا دیا, اسلام آباد کے اوپر کیا کیا, ان کا میڈیا, ان کے وزراء, ان کے یہ لوگ کس طریقے سے انہوں نے تماشے لگائے. پھر انہوں نے جہازوں کے جو ان کا جو امریکی صدر جس طریقے سے بار بار اس نے بتایا, انٹرنیشنل میڈیا نے بتایا, تصاویر ویڈیوز آئیں,
उन्होंने वो भी मानने से पहले इनकार किया, फिर आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने खुद ही मानना शुरू कर दिया। तो मामला ये है, इनकी नाकामियों की, नाहरियों की तवील दास्तान है। आप देखें कल भूषण यादव नेटवर्क जिस तरह पकड़ा गया, पूरी दुनिया को हमने दिखाया किस तरीके से एक हाजिर सर्विस इंटेलिजेंस जो ऑफिसर है किस तरह दहशतगर्दी का नेटवर्क चला रहा था। अभिनंदन के हवाले से भी उन्होंने देख लिया, अपनी औकात इनके जो है वो भी सामने आ गई। फिर उसके बाद अभी मार्का के हवाले से, तो मामला ये है कि उनके लिए पास बताने के लिए है कुछ नहीं। तो जब आपके लिए पास बताने के लिए कुछ नहीं होगा, तो या आप इस तरह की भोंगियां मारेंगे और या आप इस तरीके से हमले करेंगे, क्योंकि जब आपके पास दलील खत्म हो जाती है तो फिर आप, जाहिर बात है, वो हाथ पांव का वो कहते हैं इस्तेमाल करना या दूसरे जो है आप तरफ आ जाना। तो मामला ये है कि ना तो उनके पास कोई दलील है और ना ही उनके पास कोई ऐसी अचीवमेंट है जिसके लिए वो अतराएं या अपनी कौम को बताएं। अब अमेरिका तो जब ने वो भी चीजें उनके पास है ही नहीं, तो फिर इस तरह की भोंगियां मारने की तो की जा सकती है उनसे। असद खरल साहब, अब तो अमेरिका ने भी हाथ उठा लिए हैं, रूसी सदर पुतिन दौरा कर रहे हैं इस वक्त इंडिया का। किस तरह से देखते हैं उनके दौरे को, क्योंकि भारत तो अब बेबस दिखाई दे रहा है। उनके जिस तरह से अमेरिका ने उनके ऊपर टैरिफ भी आयद किया, उसके बाद ये भी कहा कि रूस के साथ ट्रेड ना कीजिए, लेकिन रूसी सदर का अब दौरा हो रहा है, किस तरह से देखते हैं फिर उनकी पॉलिटिक्स? देखिए, भारत वो कहते हैं किसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाला हिसाब उनका बना हुआ है। उनको समझ नहीं आ रही, ना अमेरिका उनको मुंह लगा रहा है, ना चाइना जिस तरीके से उनकी दुर्गत बनी, पाकिस्तान ने जिस तरह पूरी दुनिया में उनको अजीमत का निशाना बनाया, और बाकी जो कुर्ब जवार के ममालिक हैं वहां से भी उनकी जिस तरीके से जो जिल्लत का उनको सामना है। तो अब मामला ये है कि वो दोनों कश्तियों में जो पांव रखता है बंदा, वो कभी, वो कहते हैं ना, मंजिल तक नहीं पहुंच सकता। एक तरफ वो चाहते हैं कि अमेरिका के साथ भी हमारे तल्कात हों, दूसरी तरफ वो कहते हैं रशिया जो है उसके साथ भी हम तल्कात रखें। और आप देखें ना कि इन्होंने जिस तरीके से पूरी दुनिया को बड़े बेस्ट तैयार थे राफेल, उनको तबाह करवा के उनका बेड़ा गर्क कंपनी का किया, जो दुनिया में एयर डिफेंस सिस्टम रशिया का बड़ा बेहतरीन माना जाता है, उसको तबाह करा के उनका भट्टा बिठाया। तो मैं समझता हूँ अब तो इनके साथ जो लगेगा भी ना, वो उसकी अजीमत बनेगी। वो खुद अब देखे ना, इन्होंने तैयारे जो है कोई कंपनी इनको अब रूस तैयारे दे नहीं रहा है अपने, इन्होंने दिफाई सौदों में इनको वो कुछ तैयारे या टैंक तो कोई चीजें मिसाल देने के लिए कोई तैयार इसलिए नहीं है कि इनके इतने मतलब जो नाहल लोग हैं जिस तरीके से वो हमारी कंपनियों को, हमारे ब्रांड का भी बेड़ा गर्क कर देंगे। तो मामला ये है कि ना तो इनके पास विल है, ना वो जज्बा है, ना इनके पास वो स्किल्स है, ना इनके पास वो जो हमारे पास जज्बा जिहाद है वो इनके पास नहीं है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि अब इनके पास जो है आइसोलेशन में ये चले गए हैं, जो हमें आइसोलेशन का शिकार करने चले थे। आज ये पूरी दुनिया के अंदर आप देख लें, ये तन्हाई का शिकार है, इनको कोई मुंह नहीं लगा रहा। और आप ये देखें पूरी तरह टैरिफ इनके ऊपर लग चुका है, वहां पे अंदरूनी इनकी सबसे ज्यादा अलहदगी की तरीके भारत के अंदर चल रही हैं, अंदर से टूट फूट का शिकार है, कमजोर हो रहा है। वहां पे जो अकलीतें हैं उनका बुरा हाल है, वहां पे ह्यूमन राइट्स का बेड़ा गर्क किया जा रहा है। जो मकबूजा कश्मीर के अंदर जो वायलेशन की जा रही है, मतलब 37 सालों के अंदर 2400 से ज्यादा जो खवातीन जो है उनको शहीद कर दिया गया, बच्चों को, बूढ़ों को, असमत दरी के वाकयात हैं। तो मामला ये है कि कोई चीज इनके कंट्रोल में अब है नहीं। तो अब इस तरह की भोगी इनसे मारने की तो की जा सकती है, और रशिया के साथ जितने मर्जी दौरे कर लें, अब इनके पास कोई ऐसी चीज नहीं है, कोई अपॉर्चुनिटीज नहीं है। बहुत सारे इंटरनेशनल जो ब्रांड्स है या जो बड़ी कंपनीज है, सिफारती लिहाज से भी नाकामी का सामना भारत को करना पड़ रहा है। असद खरल साहब, बजा फरमाया आपने। उबैद यूसुफ साहब की जाने बढ़ेंगे। उबैद यूसुफ साहब, इस वक्त रूसी सदर पुतिन जो है वो भारत का दौरा कर रहे हैं, तैयारे मांग रहे हैं, लेकिन तैयारे दे कोई नहीं रहा। लेकिन पाकिस्तान की अगर सिफारती कामयाबी की बात करें तो रिसेंटली हमने देखा है सऊदी अरब के साथ ईरानी ऑफिशियल्स भी पाकिस्तान में मौजूद रहे, और अली लारेजानी ने खुसूसी तौर पर फील्ड मार्शल को पैगाम भी पहुंचाया आयतुल्लाह अली खामेनाई साहब का। ईरान और पाकिस्तान के बढ़ते हुए ताल्लुकात किस तरफ जाता हुए देख रहे हैं आप उबैद साहब? मैं ये ताल्लुकात बहुत आगे बढ़ते हुए देख रहा हूँ। इनिशियली प्रोग्राम का जो पहला हिस्सा था उससे मैं काफी नखुश था कि उन इडियट्स ने तो एक बात कर दी किससे लेने जा रहे हैं, हमने आधा प्रोग्राम इस पे कर दिया, किससे इनकी बात उन्हें क्यों कर दी, उन्हें कर दी, इडियट तक कर दी है, हम जाने देते हैं उसको। हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि उनको इंटरनेशनल सतह पे बेइज्जती पड़ी है। अर्मीनिया जो उनके साथ तेजस की डील कर रहा था छोड़ गया है, हमारा अर्मीनिया के साथ ताल्लुकात बहाल हो गए। वी नीड टू प्रोसीड दैट डील। हमें चाहिए कि हम उस पर काम करें। अर्मीनिया को जो तैयार उन्होंने तेजस ले रहे थे, हम अपने J-17 थंडर उनको भेजे।
ہم ان کو بیچنے کی کوشش کریں جس طرح باقی ممالک اس سے مستفید ہو رہے ہیں, ہم بھی آرمینیا کو یہ چیز آفر کر دیں. تو ہمارے لیے یہ ٹاپکس امپورٹنٹ ہیں. وہ ایڈیٹس ہیں, وہ تو ایسی باتیں کر رہے ہیں. ان کے جو ادھر ایڈیٹ ان کے اینکر بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی آئے روز یہ کر رہے ہیں کہ جناب شروخان عربی سبا ہو گیا, آپ کا جو ملتان جو ہے وہاں پہ ان کی بندرگاہ میں یہ چیز آ گئی. We should not do such programs under the idiot topic. ان کا وزیر جو ہے وہ پاگل ہے, ہم نہیں ہیں. ہمارے لیے امپورٹنٹ یہ ہے کہ روسی صداران ہیں, انہوں نے پہلے کہہ دیا, ان کے جو کیبنٹ ممبرز ہیں, کہ جناب ہمیں اس دورے سے اتنی کوئی ایکسپیکٹیشنز نہیں ہے. ہمیں پتا ہے کہ اس دورے کی کیا اہمیت ہے اور اس کے ساتھ ہمارا روس کے ساتھ جو بڑھتا ہوا تعلق ہے اس سے ہم کیا اچیو کر سکتے ہیں. ہمارے لیے یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. ہمارے لیے یہ زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ جناب اس وقت سینٹرل ایشیا میں ہماری کتنی انوالومنٹ بڑھ رہی ہے, ہم اس پہ فوکس کریں گے, ہم اس پہ پروگرام کریں گے. ارمینیا کے ساتھ اگلا پروگرام رکھیں, اس پہ بات کریں. جو آپ کے پینلسٹ آ رہے ہیں, ہم ارمینیا کے ساتھ اپنی ٹریٹیز کو آگے بڑھائیں. آپ کا ایک بڑے عرصے بعد آفٹر ڈیکیڈ آپ کے ارمینیا کے ساتھ تعلقات بحال ہوئے ہیں. یہ ایک موقع ہے جہاں پہ انہوں نے ان پہ ٹرسٹ ختم ہو گیا, ان کے ساتھ تیجس کی ڈیل جو ہے وہ پاز ہو گئی ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اس ڈیل میں اتریں, کیونکہ ہمارے جو J-70 اسٹینڈر ہے they are the proud of the skies, تو ہم ان کو پروجیکٹ کر سکتے ہیں. یہ چیز امپورٹنٹ ہے. دوسری سب سے بڑی چیز, اس وقت ایران کے ساتھ ہمارا تعلق, ایران کے ساتھ ہمارا تعلق اس وقت سب سے بہترین ہے, کیونکہ اس وقت افغانستان اور انڈیا جس طریقے سے انڈیا چاہ رہا ہے کہ افغانستان کو ہمارے خلاف یوز کرے, ان کی سائل کو یوز کر کے ڈائریکٹلی وہ نہیں کر پا رہے, ہمارے تھرو کر پائے. اور افغانستان یہ چاہ رہا ہے کہ وہ تھرو ایران وہاں تک رسائی حاصل کرے, وہ واٹر تک رسائی حاصل کرے. تو ہمیں اس چیز کو دیکھنا پڑے گا. اور ہمارے لیے اس وقت ایران کے جو ریلیشنز ہیں وہ میرے خیال میں کسی اور ملک کے ریلیشن سے سب سے زیادہ بہترین ہے, وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور ایران کے ساتھ ہمارا جو بڑھتا ہوا تعلق ہے وہ انڈیا کو کبھی بھی ہضم نہیں ہوگا. چابہار بندرگاہ پہ ان کی جتنی انویسٹمنٹ ہوئی ہے ضائع ہوتی جا رہی ہے. ایران کے ساتھ ان کی جو پہلی انویسٹمنٹ تھی ان کی ضائع ہوتی دکھائی دے رہی ہے. اور اس وقت سب سے بڑی بات, افغانستان میں انہوں نے پہلے پارلیمنٹ بنایا, انہوں نے سلما ڈیم بنایا, وہ ان کو ضائع ہوتا نظر آیا. ابھی دوبارہ وہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں. آج 72 ٹن انہوں نے ایڈ بھیجا ہے افغانستان کو, کل بھیجا ہوا ہے. اور ان کو یہ بات پتہ لگ گئی کہ چیف آف ڈیفنس پاکستان کے جو فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب جی, انہوں نے چارج سنبھال لیا ہے. ان کو اس بات کا بھی اندازہ لگا ہے کہ جب تک اگلے 5 سال تک یہ بندہ رہے گا, اس ملک کے تھرو ہم پاکستان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. تو الحمدللہ ہم بڑے اپر اینڈ پہ ہیں, اور ہم کو ان جیسے جو یہ ٹاپکس ان کی بات کی, انہوں نے فلاح جس کی بات کی, ہمیں ان پہ نہیں پڑھنا چاہیے. ہمیں تو اپنا مائنڈ پروجیکٹو رکھنا چاہیے. انڈیا کی انوالومنٹ کہاں پہ یہ کارڈ لوز کرے, ہم نے کہاں پہ وہ چیز گین کرنی. اس طرح کی ایکٹیویٹیز کا عبید یوسف صاحب, اس طرح کی ایکٹیویٹیز کا مقصد تو یہی ہے نا, پاکستان کو معاشی لحاظ سے ڈی سٹیبلائز کر دیا جائے. لیکن پھر جیسے ان کی انویسٹمنٹ, آپ نے بھی بات کی, افغانستان کے اندر جو انویسٹمنٹ ہے وہ ان کی بھی ٹوٹلی ناکام ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. میں آگے بڑھتا چلوں, گیس پائپ لائن منصوبہ بڑھائیں. ایک چیز میں بتاتا چلوں, معاشی طور پہ ان کا یہ کام ہے. ہر ایک ملک ریزنیبل اسٹیٹ, ہمیں پتا ہے کہ ہمیں کیا کام کہاں پہ کرنا ہے اور ہمارے لیے کون سی جگہ پہ بات کرنی زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو میرے خیال میں اس وقت پاکستان کی جو پوزیشن ہے انٹرنیشنل سطح پہ اور اس وقت ریجن میں کسی سے ڈکے چھپا نہیں ہے. جی ایگزیکٹلی. گیس پائپ لائن منصوبہ انتہائی امپورٹنٹ ہے. اگر معاشی لحاظ سے اگر ہم بات کریں پاکستان کی عوام کے لیے اگر سوچیں, تو امریکی سینکشنز کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی طرف سے, ایران کی طرف سے جو تمام تر گیس پائپ لائن کے حوالے سے جو معاملات ہیں وہ کمپلیٹ ہیں, بٹ ادھر سے جو ان کمپلیٹ جو ہے وہ معاملات ہیں, اس کی وجوہات کیا سمجھتے ہیں پھر آپ؟ مجھ سے پوچھ رہے ہیں آپ؟ جی عبید صاحب. اچھا, یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے پاکستان کا کہ جو بھی گورنمنٹ آتی ہے, اب اگر میں تھوڑا سا اس میں ڈیٹیل میں جاؤں شاید آپ چلا نہیں سکے, کہ ہمارا اس سے پہلے جو عرب کے ساتھ تعلق رہا ہے اس کی وجہ سے تیل آپ ایک بندے سے خرید سکتے ہیں. آپ کے جو منرل پہ, جو آئل پہ آپ کی ڈیپینڈنسی رہی ہے تھرو واشنگٹن اور عرب کے ساتھ, آپ کی سعودی کے ساتھ رہی ہے. اور سعودی ایران کا جو ٹینشن چل رہی تھی, آپ دونوں کو ایک میان میں 2 تلواریں نہیں رہ سکتی. لیکن ابھی اگر سعودی اور ایران کے تعلقات بحال ہو جاتے ہیں, جو ابھی ہمیں نظر آ رہے ہیں کہ وہ بحال ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے, تو ہمارے لیے ایران کو اور سعودی کو ساتھ لے چلنا مشکل نہیں ہے. اس کنڈیشن میں مشکل تھا, پاکستان کے لیے پرابلم تھی آپ کہہ سکتے ہیں, لیکن تھوڑی سی ہماری آپ کہہ سکتے ہیں پولیٹیکل فیلئر بھی تھا.
کہ ہم کچھ پروجیکٹ کو اس کے معیار کے مطابق، اس کے ٹینیور کے مطابق صحیح طریقے سے ہم ان کی اسٹریٹجی نہیں کر پائے. شاید بات چیت کے تھرو، شاید ڈائیلاگ کے تھرو، شاید آپ ان سے بات چیت کرتے، کچھ آپ کی میٹنگز ہوتی، کچھ رابطے بحال ہوتے تو چیزیں بہتر ہوتی. ہمارا پولیٹیکل فیلئر تھا، لیکن ساتھ ساتھ اس وقت کی ضرورت بھی تھی کہ ہم جس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں اس ڈائریکشن میں ہمیں لانگ ٹرم میں کیا چیز چاہیے. تو وہ میرے خیال میں وہ چیز، کچھ باتیں ہم شاید نہیں کر پائے، لیکن اینی ہاؤ ابھی بھی بہتر ہے، دیر نہیں ہوئی. صحیح. بریگیڈیئر صاحب کی جانب بڑھیں گے. بریگیڈیئر صاحب، پاکستان اور ایران کے بڑھتے ہوئے تعلقات، ہم نے ریسنٹلی سعودیہ کے ساتھ ایک ڈیفنس پیکٹ دیکھا، اور اس کے بعد اب ایران کے ساتھ ملاقات ہوئی علی لاریجانی صاحب کی، چیف آف دا آرم اسٹاف جنرل فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کے ساتھ بھی ان کی ملاقات ہوئی. ایران کے ساتھ دفاعی لحاظ سے پاکستان کے تعلقات آپ کس طرف جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، آپ ابھی میرے ساتھ بات کر رہے ہیں، ابھی ہم یا تو پاکستان ایران کی ریلیشن شپ کے اوپر آپ نے یہ پروگرام کیا ہے، تو پھر تو ہم اس پہ کر لیتے ہیں بات. ہم نے تو ابھی اوور آل آج کی سچویشن بتانی ہے کہ جیو اسٹریٹجک جیو پولیٹیکل سچویشن کیا ہے ایٹ ریجنل لیول، ایٹ دا گلوبل لیول. وہ الحمدللہ آج جو ہے ریجنل لیول پہ بھی اور ایون ایٹ دا ڈپلومیٹک لیول آف دا گلوب جو ہے پاکستان ایک ہائر پوٹینشل ہے، اور انڈیا جو پہلے جو تھا آج وہ اس پوٹینشل کے اوپر نہیں ہے. انڈیا نے جو ہے اپنی ساری پالیسی کیا رکھی ہوئی تھی کہ پاکستان کو آئسولیٹ کریں، اس کو اسٹریٹجکلی انسرکل کریں، اس کو اکنامکلی بدحال کریں، اور پھر اس کو ڈی نیوکلرائز کر کے جو ہے اپنا کلائنٹ اسٹیٹ بنائے. یہی جو 20 سالہ جنگ جو وار آن ٹیرر رہی، اس میں سب سے کلیدی رول جو ہے وہ انڈیا کا تھا. یہ دو طرفہ ہمارے اوپر جو ہے جو یلغار ہوئی ہے پراکسی وار کی، افغانستان کی طرف سے بھی اور ایران کی طرف سے بھی، آگزیلری ادھر تھی اور مین ایفرٹ ادھر تھی، اور ان کے اہداف جو تھے وہ بڑے کلیئر کٹ تھے کہ اس نے کیا کیا یہ کرنا ہے. الحمدللہ پاکستان اس دلدل سے یا اس آگ سے یہ نکل گیا اور سرخرو ہو گیا. آج انہوں نے دوبارہ پھر وہی آگ یہ گرم کی اور پھر وہی کام انہوں نے یہ شروع کیا. لیکن اب جو ہے سلسلہ کیا ہوا ہے، اب یہ ہے کہ ایران جو ہے وہ ڈیفنس پارٹنر بھی ہے اس کا انڈیا کا، اور اسٹریٹجک پارٹنر بھی ہے. پہلے اس نے 2002 میں ڈیفنس ٹریٹی کی، پھر 2015 میں چابہار میں جو ہے اس نے اسٹریٹجک پارٹنرشپ کی، جس میں افغانستان بھی یہ شامل تھا. چابہار کا ٹیکنیکل اور آپریشن کنٹرول بھی اس کو انڈیا کو دیا. تو جھکاؤ سارا جو ایران کا جو تھا وہ انڈیا کے تھا. ان کا جو چینج آف پرسیپشن جو ایران میں جو آیا ہے، وہ جو 12 ڈے وار بٹوین اسرائیل اینڈ ایران میں آئے، وہاں پر انہوں نے جو اسپینش نیٹ ورک جو یہ پکڑا، جس میں موساد بھی تھا اور را کے بھی تھے، اور ادھر بی ایل اے اور یہ ٹی ٹی پی کے ایلیمنٹ جو ہے وہ بھی جو تھے، جو انہوں نے رنگے ہاتھوں میں یہ پکڑے. اور پھر کیونکہ یہ ان کا بھی اسٹریٹجک لائی ہے اور ان کا بھی ہے، لیکن اس نے تو بٹرے ایران کو کیا. تو اس وجہ سے اب جو ہے ایران کی جو پرسیپشنز ہیں اس میں ایک بہت گہرا ایک چینج آیا ہے. اور پھر پاکستان نے ایک واحد ملک تھا اسلامی ملک جو اس کے ساتھ جب وہ سینکشن سے پہلے اس وقت بھی ساتھ کھڑا رہا، اور پھر اس وار کے دوران بھی اس نے حد سے زیادہ ان کی یہ سپورٹ کی. اور میں یہ سمجھوں گا کہ کسی لحاظ سے جو انہوں نے یہ جو پلٹا پہلی دن کی جنگ کے بعد جو ہے وہ پاکستان نے بھی اس اپنا ایک رول پلے کیا، اور ایران نے اس کو یہ جانا ہے اور یہ مانا ہے. اور اس وجہ سے ہماری اب جو ہے وہ اب خواہش کر رہے ہیں کہ ہم اب جو ہے ایک مضبوط اسٹریٹجک پارٹنر بنے. اور وہ یہ بھی چاہ رہے ہیں کہ جو بریک کی جانب بڑھنے کا کہا جا رہا ہے. بریگیڈیئر صاحب بریک کے بعد واپس آئیں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. ایران اور پاکستان کے تاریخی تعلقات کے اوپر جیسے کہ اس پروگرام میں گفتگو ہم کر رہے ہیں، جس میں تاریخی، جغرافیائی، معاشی بنیادوں پر یہ تعلقات استوار ہیں، جہاں پر توانائی، گیس پائپ لائن، سرحدی تجارت اور بارڈر سیکیورٹی طویل المدتی موضوعات رہی ہیں. عبید صاحب کی جانب بڑھیں گے. عبید صاحب، تجارتی لحاظ سے اگر ہم بات کریں، اگر اس تجارتی حجم کو ہم 10 بلین سالانہ تک بڑھاتے ہیں تو پاکستان اور ایران کے مرکزی بینکوں کے درمیان روپیہ ریال کی کلیئرنگ میکانزم فوراً نافذ کیا جا سکتا ہے کہ ایسی پالیسی ہم ایران کی بھی جو کرنسی دیکھتے ہیں وہ بھی ڈی اسٹیبلائز ہوئی دیکھتے ہیں، تو ایسے میں پاکستان کیا کردار ادا کر سکتا ہے ان کے ساتھ؟ جی، پاکستان بہت بڑا کردار ادا کر سکتا ہے. پاکستان ایران کا سب سے کلوز نیبر ہے اس وقت، اور ان پہ جو اس وقت
इंटरनेशनल सतह पे रिस्ट्रिक्शंस हैं और उस सतह में जिस तरीके से उनका पहले हम ट्रस्ट गेन कर चुके हैं ड्यूरिंग द वॉर, और उनको इस बात का अंदाजा लग गया है कि पाकिस्तान के अलावा, इस ब्रदर मुल्क के अलावा हमारा इस खित्ते में कोई और सिरफान नहीं है। तो ये कम से कम उनको भी ये बात समझ आ गई है और हमें भी ये बात समझ आ गई कि इस एरिया में ईरान हमारे लिए एक बड़ा मुस्बत और एक बड़ा बेहतरीन दोस्त बन के आ सकता है, जो पाकिस्तान को भी इक्वली सपोर्ट कर सकता है थ्रू डिफरेंट मीन्स। अब बात होती है बीच में तिजारत की। अब देखिए, ईरान एक ऐसा मुल्क है जो आपको ना सिर्फ तेल, ना सिर्फ गैस, बल्कि बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो आपको बकाया तमाम ममालिक के मुकाबले में बहुत कंपैरेटिवली सस्ती मिल सकती है। अगर आप कंपेयर कर लें ऑयल मार्केट, क्योंकि उस पर इंटरनेशनल रिस्ट्रिक्शंस हैं, आप उन चीजों का फायदा उठा सकते हैं। अब बीच में जो बात होती है आपकी डॉलर की, हम ज्यादा चीजें डॉलर में खरीदते हैं, ठीक है। जब आप डॉलर में खरीदते हैं, आपके मुल्क से डॉलर बाहर जा रहा है। अगर कोई ऐसी पॉसिबिलिटी बन सकती है, आई एम नॉट द इकोनॉमिक एक्सपर्ट, बट इतना मैं जानता हूं कि अगर दोनों मुल्कों के बीच में कोई करेंसी के मध्य में कोई ऐसी डील हो जाती है। जाने भी बढ़ेंगे, आप एक तो अपनी बात को मुकम्मल कीजिएगा, दूसरा ये कि मुश्तरका जो सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस शेयरिंग है, इससे कितनी हद तक ताजरों और निज़ाम के लिए गैर कानूनी जो रास्ते हैं चोरी और इसकी रोकथाम हो सकती है? अच्छा, सबसे पहले बात तो ये है कि ईरान का भी और पाकिस्तान का भी, दोनों का एक दूसरे ममालिक के ऊपर ये इल्जाम एक अरसे से है कि जनाब बीच में स्मगलिंग रोकनी चाहिए, क्योंकि दोनों ममालिक को नुकसान पहुंच रहा है। और दूसरा ये है कि पाकिस्तान और ईरान का म्यूचुअली ये कंसर्न रहा है अभी तक फ्रॉम पास्ट फ्यू डिकेड्स कि हमें एक दूसरे के मुखालिफ अपने जमीन को इस्तेमाल नहीं करने देना चाहिए। तो अगर पाकिस्तान और ईरान इस चीज को इंश्योर करें, एक तिजारत, दूसरे तिजारत के साथ ही इंटेलिजेंस शेयरिंग और साथ में अपनी जमीनों को महफूज करके इस खित्ते को पुरअमन बना सकते हैं, तो मेरे ख्याल में ये दोनों ममालिक के लिए तो बेहतर होगा ही, और साथ ही साथ ये इंडिया के लिए और पाकिस्तान मुखालिफ तमाम दुश्मनों के लिए बहुत बड़ा चैलेंज हो जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान के वो बॉर्डर जो उनके एनिमीज के साथ अटैच होते हैं उस पर पाकिस्तान अलर्ट रहता है, लेकिन कहीं ना कहीं पाकिस्तान को उनके बरादर मुल्क की तरफ से निशाना बनाया जाता है, जो या तो अफगानिस्तान के थ्रू होता है या बलूचिस्तान ईरान के थ्रू होता है। आप देख सकते हैं कि बलूचिस्तान के थ्रू हमें प्रॉक्सी के थ्रू, तालिबान के थ्रू टारगेट किया जा रहा है, और थ्रू ईरान हमें कुलभूषण यादव जैसे बंदों के थ्रू टारगेट किया जा रहा है। तो अगर दोनों ममालिक इस बात पे एग्री कर जाते हैं कि हम इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस करते हैं और आपस में इंटेलिजेंस जो इंफॉर्मेशन होती है वो शेयर करते हैं, इस बॉर्डर के ऊपर समझौता कोई नहीं करते कि जनाब हमने यहाँ पे किसी भी मुल्क के खिलाफ, अब एक दूसरे के खिलाफ कोई भी एक्टिविटी को हम प्रमोट नहीं करेंगे और इसको इंश्योर करेंगे, तो मेरे ख्याल में ये दोनों ममालिक के लिए माशी तौर पे, सियासी तौर पे और सिक्योरिटी वाइज सबसे बेहतरीन डिसीजन होगा। स्मगलिंग की रोकथाम बड़ा इंपॉर्टेंट है उबैद साहब। इसकी रोकथाम के लिए हम रिसेंटली जब डीजी ISPR के साथ भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, उनसे भी पूछा जाता है स्मगलिंग के ऊपर, तो उन्होंने कहा कि इसके ऊपर गवर्नमेंट का जो है वो इंतहाई इंपॉर्टेंट रोल है स्मगलिंग रोकने के लिए। तो क्या सिफारती सतह पर बातचीत गवर्नमेंट की जानिब से की जानी चाहिए? रीजनल अफगानिस्तान इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट रोल, अफगानिस्तान से बारहा बात करने की कोशिश पाकिस्तान करता रहा है, लेकिन अफगानिस्तान जो है वो इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है कि पाकिस्तान के साथ ट्रेड के हवाले से, रिसेंटली वो फिर ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान के साथ हम ट्रेड नहीं करेंगे। तो इसके ऊपर हुकूमती सतह पर क्या जो है वो इकदाम किए जा सकते हैं? अच्छा, स्मगलिंग का जहां तक ताल्लुक है, मैं यहाँ पे ठंडे कमरे में एक बड़े सूटी बुटी बैठ के और आप स्टूडियो में बैठ के इस बात का अंदाजा नहीं लगा सकते। एक वो घर जो कि बॉर्डर से 50-60 किलोमीटर के फासले पे वाक़या है और उसको गवर्नमेंट की कोई फैसिलिटी नहीं पहुंच रही, तो उसके पास ऑप्शन रहता है कि जनाब जो नजदीक तरीन आपके पास रिस्क हलाल कमाने के वसाइल हैं आप उसको यूटिलाइज करें। तो एक तो ये कि उसने मेक्सिको और यूएस का जो बॉर्डर की एग्जांपल दिए हैं डीजी ISPR में, बिल्कुल सही दी है। दूसरी बात ये कि जितना आप कर सकते हैं, गवर्नमेंट अगर अपने सिविलियन को फैसिलिटेट करे, उनकी हक तलफी ना हो, उनकी ग्रीवेंसेस आप दूर करें, उनको सेटिस्फाई करें, तो मेरे ख्याल में एक मुआशरे में अगर सिटीजन को थोड़ी सी भी उनमें शऊर होता है ना, तो वो एक मुहज्जब शहरी के तौर पे इन सारी चीजों से बाज आ सकता है। मैं ये बात कर रहा हूँ सिर्फ अपने मुल्क के शहरों के लिए। अगर आप बात कर रहे हैं क्रॉस बॉर्डर अफगान तालिबान के वगैरह उनके थ्रू, उनके लिए मेरे ख्याल में कोई भी टॉलरेंस नहीं होनी चाहिए, सबसे सख्त एक्शन लेना चाहिए कि जनाब हमारे बॉर्डर, हमारे अंदरूनी मामला जिस तरीके से भी हो, किसी को समझा के, किसी को प्यार से बैठा के, किसी को 2 थप्पड़ मार के, किसी को जेल में डाल के, लेकिन जो क्रॉस बॉर्डर है उसके लिए तो मैं कह रहा हूँ कि 0 टॉलरेंस होना चाहिए। सही। उबैद साहब, हम अमेरिका के साथ सैंक्शंस को देखते हैं इन तमाम तर मामलात के अंदर आड़े आते हुए। अब तो पाकिस्तान के ताल्लुकात भी काफ़ी ज़्यादा
امریکہ کے ساتھ اچھے ہوئے ہیں اور پوری دنیا بھی دیکھ رہی ہے ان تعلقات کو، اس میں ایران کے ساتھ جو تعلقات ہیں امریکہ میں، ان کی بہتری کے لیے پاکستان پھر اس میں کیا کردار ادا کر سکتا ہے؟ یہ دیکھیے یہ بڑا سینسیٹیو ٹاپک ہے، میں اس کو تھوڑا سا کامک میں ملوں گا. جب ایک بیٹا ماں کا لاڈلا ہوتا ہے نا، تو اس کے بعد جب اس کی شادی ہو جاتی ہے تو اس کے لیے سب سے خطرناک ڈیسیجن یہ ہوتا ہے کہ میں اپنی والدہ اور اپنی بیگم کے بیچ میں انصاف کس طرح کروں، ریلیشن دونوں کیسے برقرار ہوں کہ ادھر بھی ناراضگی نہ ہو ادھر بھی نہ ہو. اب یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا، نہ صرف ایران اور یو ایس کے بیچ میں بیلنس رکھنا ریلیشن کو، بلکہ آپ کو اس وقت ہی جو سینیریو چل رہا ہے اس میں آپ کو چائنا کو بھی آپ ناراض کبھی بھی نہیں کر سکتے. چائنا آپ کا ایک کنسسٹنٹ فرینڈ رہا ہے فرام پاسٹ 40-50 ایئرس. یو ایس کے ساتھ آپ کی بوائے فرینڈ گرل فرینڈ والی ریلیشن ہے، جب تک ایک دوسرے سے مستفید ہو رہے ہیں وہ ایک دوسرے کو یوز کرتے ہیں، دین آپ کو ٹیشو پیپر کی طرح پھینک دیتے ہیں. کبھی آپ کو ایک سینیور میں سر پہ چڑھا دیتے ہیں، کبھی زمین پہ پھینک دیتے ہیں. کبھی نوبت یہ آتی جو بائیڈن آپ کے پریمیئر کے ساتھ ملاقات نہیں کر رہے ہیں، وہی ٹرمپ آ جاتا ہے، وہ آپ کے پریمیئر کو بھی بلاتا ہے، وہ آپ کو استقبال بھی کرتا ہے، وہ آپ کے جو فتوحات ہے اس کو بار بار ذکر بھی کرتا ہے اس چیز کی، کبھی آپ کے فیلڈ مارشل کی تعریف بھی کرتا ہے. تو یو ایس کا ریلیشن جو ہے وہ آپ کا کانسیپٹ نہیں ہے، اس کو آپ نے بڑے سمجھداری کے ساتھ بڑے لاجک کے ساتھ اس کو آگے لے کے چلنا ہے. رہی بات رشیا کی، تو میں نے جیسے پہلے ذکر کیا کہ دس از دا ٹائم فار اے ملٹی پولر سسٹم. تو ملٹی پولر سسٹم میں آپ کو تمام پاورز کے ساتھ یکساں تعلقات رکھنا یہ آپ کے لیے ایک بڑا چیلنج ہوتا ہے. اور ایک میرے خیال میں میں کہوں گا کہ ایک گڈ اسٹیٹ، ایک اچھے اسٹیٹ کے لیے ایک اچھا جو نظام جہاں پہ ہوتا ہے اور جو اچھے سیاست کو سمجھتے ہیں، پالیٹکس کو سمجھتے ہیں، وہ میرے خیال میں ایسے سچویشن میں ان تمام چیزوں سے باہر نکل کے آتے ہیں. میرے خیال میں پاکستان کے لیے امتحان نہیں اپرچونٹی ہے کہ وہ چائنا کو بھی انگیج کریں، وہ رشیا کے ساتھ بھی تعلقات کو آگے بڑھائیں، وہ اس وقت امریکہ کے ساتھ بھی تعلقات کو آگے بڑھائیں، وہ اس وقت سعودی عرب اور ایران دونوں کو ساتھ لے کے چلیں. تو میرے خیال میں اس ریجن میں جس طریقے سے پاکستان اسٹریٹجکلی، سیکیورٹی وائز، ڈیفنس وائز ابھر کے آیا، اسی طریقے سے پاکستان اس خطے میں ایشیا کا ایشین ٹائگر بن سکتے ہیں. اس کو روکنے والا کوئی نہیں ہے. جہاں آپ انڈیا کو کہہ رہے ہیں ہاں وہ ہم سے بڑا دیش ہے، ہم سے بڑا ملک ہے، اس کی وجہ ساری چیز زیادہ ہے، لیکن جو ہماری لوکیشن ہے، اسٹریٹجک امپورٹنس ہے، اس سے کوئی بھی بندہ انکار نہیں کر سکتا. تو ہمیں تھوڑے سے اپنے کارڈ وائزلی پلے کرنے ہوں گے. اس کے بعد میرے خیال میں یہ تمام ممالک کے ساتھ اگر آپ کے کارڈز اچھے ہیں، آپ تھوڑا سا ان کے ساتھ ٹریڈ بڑھا دیں، آپ رشیا کے ساتھ ٹریڈ بڑھا دیں. ٹھیک ہے عبید صاحب. اسد کھرل صاحب کی جانب بڑھیں گے. اسد کھرل صاحب، پاکستان اور ایران کے تعلقات میں جیسے کہ ہم پیش رفت کے اوپر بات کر رہے ہیں، ہم نے ریسنٹلی دیکھا بھی ہے سعودی عرب اور ایران دونوں کے آفیشلز کا پاکستان ہونا. ریسنٹلی جو یہ تمام تر ایکٹیویٹیز سامنے آئی ہیں، اور ماضی میں جیسے کہ پاکستان سعودی عرب اور ایران کے درمیان جو تعلقات تھے وہ ہم نے اتنے اچھے نہیں دیکھے. موجودہ حالات میں، موجودہ ٹائم فریم ورک میں اس ریجن کے اندر پاکستان میں سعودی عرب اور ایران کا ہونا کس طرح سے ان تعلقات کو آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں ہمارے لیے تو بہت ہی آئیڈیل سچویشن ہے. پہلے آپ کو پتا ہے کہ جب ایران اور سعودی عرب کا آپس کے اندر جو ہے تنازع تھا تو اس وقت ہمیں بہت جو ہے قدم پھونک کر رکھنے پڑتے. اب چونکہ پاکستان نے بڑا اہم کردار ادا کیا ہے اور ایران اور سعودیہ جو ہے وہ کافی آپس میں قریب آ چکے ہیں. اور دوسری بات جو ٹریڈ کی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اگر بارٹر سسٹم شروع کر لیں کہ ہماری کرنسی اور ان کی کرنسی آپس میں ڈالر کو بیچ میں سے نکال دیں، یا جو پروڈکٹ کے بدلے میں پروڈکٹ جو ہے وہ اگر ہم کریں گے تو اس سے پاکستان کو بھی فائدہ ہوگا، ایران کو بھی فائدہ ہوگا. اور اس طرح میں سمجھتا ہوں کہ چائنا، ایران، رشیا اور دیگر جو ہمسایہ ممالک ہیں، بھارت تو ظاہری بات ہے، اس کے علاوہ باقی جو ممالک ہیں، اگر ہم آپس کے اندر اس طرح کا کر لیں تو بہت زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے سب ممالک کے لیے. اور بہت چیزیں جو ہے ڈالر جو ہے وہ اس کا حوالے سے جو ہے اس کی تو کمر ٹوٹ جائے گی. دیکھیں جس طرح آپ دیکھیں یورو جو ہے اس نے ڈالر کو جو ہے بہت زیادہ ڈینٹ ڈالا ہے. اس طریقے سے اگر ہماری جو خطے کے اندر جو ساری آپس میں ٹریڈ جو ہے ہم ڈالر کو مائنس کر کے ہم بارٹر سسٹم جو ہے چائنا اور پاکستان کا پہلے اس طرح معاملہ چلا تھا کہ آپس کے اندر کرنسی کے اندر ایکسچینج جو ہے، تو یہ اگر ہم کر لیں گے تو اس سے بہت سارے ہمیں فائدے ہو سکتے ہیں. لیکن ظاہری بات ہے کچھ انٹرنیشنل ریسٹرکشن بھی ہیں اور پھر دباؤ بھی ہے، معاملات ان کے بھی اپنے انٹرسٹ ہیں. اس لیے جو پاکستان آگے یا کچھ ملک جو ہے آگے وہ نہیں بڑھ پا رہے.
لیکن الٹیمیٹلی اس طرف ہمیں جانا چاہیے کیونکہ ہر ملک اپنے فائدے کے لیے اپنے انٹرسٹ کے اوپر اس کو دیکھنا چاہیے، نہ کہ دیگر ممالک جو ان کے مفادات کے لیے وہ اپنے مفادات کی بار بار قربانی دیتا رہے۔ ایران اور امریکہ کے تعلقات میں بہتری کے لیے پاکستان کیا کردار ادا کر سکتا ہے سر؟ دیکھیے ابھی تک تو ایران اور امریکہ کے تعلقات اس لیے بہتر ہونا پاسبل نہیں نظر آتے کیونکہ ظاہری بات ہے جو اسرائیل ہے، ویسے تو امریکہ ایک بڑا ملک ہے لیکن کردار اس کا ایک امریکہ کے سامنے ایک پراکسی کا امریکہ کا نظر آتا ہے کہ جو اسرائیل کرتا ہے ہمیشہ امریکہ اس کے پیچھے ہوتا ہے اور اس کو انڈورس کرتا ہے ہر طریقے سے۔ تو جب تک امریکہ اسرائیل جو ہے وہ اور ایران کا تنازع جو ہے وہ اس میں کمی نہیں آتی، اس وقت تک میرا نہیں خیال کہ ایران اور امریکہ آپس میں قریب آ سکتے ہیں۔ وہ تبھی قریب آ سکتے ہیں کہ جب اسرائیل اور ایران کے اندر کچھ نارملائزیشن ہو، جو کہ ابھی تک وہ مستقبل قریب میں تو ایسی کوئی چیز نظر نہیں آتی، تو سمجھا کہ پاکستان اس میں بہت اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ صحیح، بہت شکریہ سینئر تجزیہ کار اسد کھرل صاحب ہمارے ساتھ اس پروگرام میں موجود تھے۔ عبید یوسف صاحب سینئر تجزیہ کار انہوں نے ہمیں جوائن کیا، بریگیڈیئر آصف ہارون صاحب انہوں نے جوائن کیا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ آج کے پروگرام سے اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ساتھ۔